बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे भाइयों, मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद इब्राहिम ख़ान है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अल इब्राहिम स्टूडियो। सबसे पहले मैं अपने अल्लाह ताला का बेहद शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे इज़्ज़त अता फरमाई, और फिर आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह, कल हमारी कोर्स की पहली क्लास बहुत अच्छे तरीके से मुकम्मल हुई और आप सब की सपोर्ट वाकई काबिल तारीफ़ है। जज़ाकल्लाहु खैरा। आज की क्लास में हम क्या सीखेंगे भाइयों? आज हमारा दूसरा दिन है और आज हम सीखेंगे कि इन पेज क्या है, कहाँ इस्तेमाल होता है, कैसे डाउनलोड होता है, इंस्टॉल करने का क्या तरीका है, पहली बार इन पेज ओपन करना, कीबोर्ड सेटिंग यानी कीबोर्ड की बेसिक सेटिंग क्या है। तो आज हम कुछ टाइप नहीं करेंगे इन पेज में, सिर्फ बुनियाद मजबूत करेंगे। तो सबसे पहले तो ये सवाल है कि इन पेज क्या है। ये इन पेज जो है ये एक उर्दू टाइपिंग सॉफ्टवेयर है जिसे हम उर्दू टाइपिंग, इस्लामी मवाद, मज़ामीन, किताबत, जो पोस्टर की लिखाई होती है वो बहुत आसानी से कर सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर उर्दू सीखने वालों के लिए बेहतरीन है। अच्छा जी, अब इसमें यह भी एक सवाल है कि इन पेज डाउनलोड करने का क्या तरीका है। इन पेज कैसे डाउनलोड होता है, हमें कैसे पता लगेगा कि ये इन पेज की ओरिजिनल वेबसाइट है। हम किस तरह डाउनलोड करेंगे पहली बार, और डेस्कटॉप में लाना, फिर इसका सेटअप करना, फिर माउस की मदद से इसे क्लिक करके ओपन करना, फिर पहली बार इसकी सेटिंग होगी वो चेंज करके दूसरी बार सेटिंग करना। तो इसमें यानी कि थोड़ा सा लंबा हो जाता है। तो इंशाल्लाह आज की वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो यही आप बात कर लें कि इन पेज उर्दू टाइपिंग सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और दूसरा, इन पेज कहाँ से डाउनलोड होगा, मैं आज आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि कहाँ से डाउनलोड होगा, ओरिजिनल वेबसाइट क्या है। अच्छा, अक्सर वेबसाइट ऐसी भी होती हैं जेली या वायरस वाली वेबसाइट्स से डाउनलोड हो जाते हैं, तो इसलिए जेली या वायरस वाली वेबसाइट से डाउनलोड मत करें, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है कि इन पेज हम डाउनलोड करते हैं। अक्सर क्या होता है कि हम समझते हैं इन पेज शायद सबसे पहले इंस्टॉल करना होता है, तो फिर उसके बाद डाउनलोड करके फिर डेस्कटॉप की स्क्रीन में लाना होता है, लेकिन इस तरह नहीं है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इन पेज को डाउनलोड करेंगे, फिर उसके बाद इन पेज को इंस्टॉल करके उसको जो यानी कि एक सेटअप होता है, प्रॉपर सेटअप, वो हम इसमें करेंगे। तो सबसे पहले आप गूगल खोल लें अपने लैपटॉप पर, और इधर आप डाउनलोड करें इन पेज उर्दू डाउनलोड, ठीक है जी। तो अब इधर बहुत सारी यानी वेबसाइट्स आ जाती हैं, तो आप लोगों ने सबसे पहले देखना है कि किस वेबसाइट पे जाए। अब इस पे क्या ऑप्शन है, यानी कि आपने अगर 2010 वाला इसका वर्जन करना है तो उसके लिए फिर आपको सिर्फ यही एक सॉफ्टवेयर रखना पड़ेगा और कोई एक छोटा सा, क्योंकि अगर हम 2-3 बड़े सॉफ्टवेयर रखेंगे तो वो लैपटॉप पे फिर ज़्यादा हो जाता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि 2009 वाला डाउनलोड करना है तो उसके लिए फिर हम 3-4 सॉफ्टवेयर रख सकते हैं इजीली। मेरे पास 2009 वाला है, तो इसलिए ये भी ठीक चल रहा है, वो भी ठीक है, दोनों एक ही चीज़ें, बस थोड़ी सी उसके अंदर जो 2010 वाला होता है उसके अंदर फ्यूचर चेंज है और इसके अंदर फ्यूचर थोड़े कम है। तो ये देख रही हैं, ये एक हमारे पास वेबसाइट है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करके हम देखेंगे इसे कि ये कैसे। अब आप देख रहे हैं कि वो इन पेज की खुल गई है जो वेबसाइट है इसकी, ठीक है। इधर लिखा हुआ है गेट इन टू पीसी, डाउनलोड फ्री यूर डिजायर्ड ऐप, डाउनलोड इन पेज 2009 उर्दू पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर।
ठीक है, ये आप देख रहे हैं कि इसकी ये बिल्कुल वही चीज़ है जो हम उधर खोलते हैं लैपटॉप पर। ये देखें ये वही है, ये यानी कि ये आप समझ लें कि ये ओरिजिनल है। ये देखें ये इसमें वही चीज़ें जो हम उधर करते हैं, ये आप देख लें। ये अब हमें यानी कि इतनी जो एक तहरीर है इसमें हमें बताया जा रहा है कि ये इसलिए काम आता है। तो इधर आप देख रहे हैं, वेयर वी डिवाइव इन टू द वर्ल्ड ऑफ डाउनलोड इन पेज 2009 उर्दू पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर। ठीक है, वही हमें पूरा इसका तरीकाकार बता रहे हैं कि कैसे डाउनलोड होता है या इसमें कैसे टाइप किया जाता है। ठीक है, फिर डाउनलोड करने का तरीका तो उन्होंने बता दिया है। फिर ये नहीं कि उन्होंने बस डाउनलोड का तरीका बताया, फिर उन्होंने आगे इसका कंप्लीट प्रोसीजर बताया। ठीक है, इधर ये इसका कंप्लीट भी बता रहे हैं वो। और फिर कंप्लीट बताने के बाद भी उन्होंने ख़त्म नहीं किया। फिर कंप्लीट बताने के बाद उन्होंने इसके फ्यूचर्स और टूल्स के बारे में थोड़ा सा हमें एक्सप्लोर किया है। ठीक है, ये देखिए वो कह रहे हैं, उन्होंने तस्वीर इसलिए लगाई हुई है ताकि हमें पता लग सके कि इस तरह ये खुलेगी। इधर भी तस्वीर है, इधर भी वो बता रहे हैं कि इस तरह ये ऐप ओपन होगी। लेकिन जब इसकी वो पूरे यानी कि एक हमें बता रहे हैं इसके फ्यूचर्स के बारे में, तो वो इस तरह एक तस्वीर बना रहे हैं। ठीक है, अच्छा, फ्यूचर्स के बाद बताने के बाद उन्होंने इसके फॉन्ट्स के बारे में भी तरीका बताया कि फॉन्ट इसके कैसे इंस्टॉल किए जाते हैं। ठीक है, लेकिन वो तब काम आते हैं जब हमारे पास सॉफ्टवेयर, अभी सॉफ्टवेयर नहीं है तो अभी हम इस चीज़ पे नहीं जाएंगे। फिर उन्होंने ये बताने के बाद ये भी बताया कि इसके अंदर टेक्स्ट कैसे लिखें। वो यानी कि क्या होता है कि जब हमारे पास फ़ॉन्ट होंगे, जब सॉफ्टवेयर हमारे पास इंस्टॉल होगा तो उसके बाद ही हम फ़ॉन्ट तलाश कर सकते हैं। ठीक है, फिर वो पूरा बता रहे हैं जैसे कि इसका फुल सेटअप है डाउनलोड का। फिर वो नीचे और भी ऐप्स दे रहे हैं कि 2012 वाला है। फिर वही ये बात आ जाती है कि एक या दो होंगे, ये 2011 वाला है, तो इसमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। आपने क्या करना है, डाउनलोड फुल सेटअप पे क्लिक कर देना है। अब वो आपको डाउनलोड फुल सेटअप के बारे में बताएगा। इधर ये देखने वो आपको बता रहे हैं कि इतने MB का ये देखें, वो पूरा हमें इस चीज़ में बता रहा है। ठीक है, तो देखें ये अब डाउनलोड भी इधर से हो रहा है, लेकिन मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोड है तो मैंने सिर्फ आपको बता रहा हूँ। मेरे पास डाउनलोड है तो मैं इसे ख़त्म कर दूँगा। ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद ये इधर से ऐसे डाउनलोड होगा और फिर ये उसके बाद चलेगा। अब मैं देख लेता हूँ मेरे पास, हाँ जी मेरे पास ठीक है, क्योंकि अक्सर ये होता है ना कि डाउनलोड करने के बाद वो फिर पुरानी सेटिंग नहीं रहती, लेकिन मेरा वैसा ही है। अच्छा क्या है, फिर ये इसके बाद जी आप डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे तो वो डाउनलोड होने में जो फाइल होगी डाउनलोडिंग में, वो उसमें थोड़ा सा टाइम लेगा आपका और वो डाउनलोड कर देगा। मैं आपको थोड़ा सा इसका तरीका बता देता हूँ। ये देखें वो इधर ले जाएगा, ये अब आपके इंटरनेट के ऊपर है जितनी तेज़ है। अभी वो बता रहा है इधर कि कुछ सेकंड में ये डाउनलोड होगा। डाउनलोड करने के बाद फिर आपने इसे एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद फिर आपने इसे इंस्टॉल करना है। अभी नेटवर्क जब थोड़ा स्लो हो जाता है तो टाइम ऊपर कर देता है। अभी आप देखें कि ये बिल्कुल उसी तरह ही डाउनलोड हो रहा है जिस तरह हम करना चाह रहे हैं। ठीक है, मैं सिर्फ आपको करके दिखा रहा हूँ, मेरे पास है, लेकिन मैं आपको उसका सेटअप करके दिखाऊंगा कि इस तरह आपने करना है। अभी ये खुद ब खुद ही डाउनलोड होगा। अभी वो टाइम उसने ऊपर कर लिया है, इसकी यही वजह है, नेटवर्क थोड़ा सा स्लो होता है तो इसलिए वो फिर कम कर देता है टाइम इसका। अभी आप लोग देखेंगे वो सेकंड्स में दोबारा आ चुका है, फिर मिनट पे चला गया है। तो वो इसकी यही वजह, ये खुद ब खुद ही जब डाउनलोड होगा तो ये हमें यही इधर से लैपटॉप में ऑप्शन आ जाएगा कि ये आपका डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। जब तक ये डाउनलोड हो रहा है हम इसके इंस्टॉल का भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ कि डाउनलोड करने के बाद एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसे डेस्कटॉप की स्क्रीन में लाना।
ٹھیک ہے جی. تو ڈاؤن لوڈ ادھر سے ہو رہا ہے. تو ڈاؤن لوڈ مکمل ہونے کے بعد ہم کیا کریں گے, ڈیسک ٹاپ کی اسکرین ایکسٹریٹ کریں گے. ایکسٹریٹ کرنے کے بعد ڈیسک ٹاپ کی اسکرین میں لے کے جائیں گے. ادھر ایک فولڈر بنا ہوا آئے گا, اس فولڈر پہ ڈبل کلک کریں گے تو یہ انسٹال ہوگا. پھر وہ ہمیں اس کا کوڈ دے گا. کوڈ لگانے کے بعد یہ سافٹ ویئر خود بخود ہی آن ہو جائے گا. اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ نہیں بھی کوڈ دیتے تو وہ خود بخود ہی پھر آن ہو جاتا ہے. ابھی یہ ادھر ڈاؤن لوڈنگ ہو رہا ہے تو ہم ڈاؤن لوڈنگ سے ہونے دیتے ہیں اور کچھ تھوڑا سا ویٹ کر لیتے ہیں. وہ یعنی خود بخود ہی ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا, کیونکہ جب ہم زیادہ کریں گے تو وہ پھر اس سے تھوڑا اوپر نیچے ہو جاتا ہے, تو اس لیے وہ پھر ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتا. یہ خود بخود ہی تھوڑا سا ٹائم لے کے ہو جائے گا. ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے. ادھر بتا رہا ہے کہ ایک چیز آپ کی ڈاؤن لوڈ پروسیس پہ ہے. تو جب تک یہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے تب تک ہم کچھ ڈیزائن دیکھ لیتے ہیں جو میں نے خود بنائے. یہ دیکھیے کہ یہ لوگو ہے, یہ کار والا لوگو ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ ادھر سے مکمل ہو رہا ہے. یہ پورا اس کی لیئرز ہوتی ہیں, تو یہ پھر اس لیے اکثر فاؤنڈ میں نہیں ملتے, تو فاؤنڈ پھر ہم خود ڈیزائن کرنے پڑتے ہیں. یہ دیکھیں یہ بھی ایک آپ سمجھ رہے ہیں کہ لوگوں کی طرح ہے. دیکھ لیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے. پیچھے والا بھی اس کا آپ دیکھ لیں اور آگے والا بھی. یہ ایک واچ ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں آپ, اس میں ڈیزائن بھی ٹھیک ہے اور ادھر یہ بھی ایک لوگو ہے. ٹھیک ہے, اب یہ لوگو بھی دیکھتے ہیں, یہ بھی ماشاءاللہ خوبصورت ہے. اس کا پیچھے والا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ٹھیک ہے, بلکہ وہ بھی تو پھر جے پی جی میں ریزولیشن نہ ہونے کی وجہ سے اس طرح تھوڑا سا ایشو ہو رہا ہے. باقی یہ دیکھیں کہ یہ ایک دعوت نام ہے, یہ بھی ہمارا اپنا ہی ڈیزائن کیا ہے. ادھر یہ بھی ہے, یہ ہمارا اپنا ہی لوگو ہے. اور یہ ایک پین ٹول کی طرح یہ بھی ایک لوگو ڈیزائن کیا گیا ہے. یہ سمپل سا لوگو ہے. اس میں کیا ہے کہ پین ٹول کی طرح اس کی شیپ بنائی گئی ہے, پھر نیچے اس کا ایک باکس لگا کے اس باکس کو ڈبل کلک کر کے کاپی کیا ہے, اور پھر اس طرح سے جو چھوٹے موٹے کام ہے وہ کر لیے. یہ بھی ماشاءاللہ ایک خوبصورت ہے. اور یہ ایک کپ کیک کی طرح یہ ہے. ٹھیک ہے, اس کی میں نے وہ ویڈیو ڈالی تھی یوٹیوب پر کیسے بن رہا ہے, تو اس کا بھی زیادہ طریقہ نہیں تھا مشکل,
سب سے پہلے کیا ہے کہ ہم نے نا جو ڈیزائن بنانا ہے اسی ڈیزائن کو ہم نے دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, ڈیزائن دیکھنے کے بعد ہی ہم اس پہ آئیڈیا کر سکتے ہیں. جب تک ڈیزائن نظر نہیں آئے گا تب تک ہم نہیں کر سکتے. تو سب سے پہلے اس کی 3 لیئرز ہیں. ٹھیک ہے, یہ ادھر جو اوپر ہے, نیچے بھی اس کی اور 3 لیئرز ہیں. 3 اور 3 6. ٹھیک ہے, ادھر اس کی 2 لیئرز ہیں 8, اور باقی یہ شیپس ہیں اس کی 4. تو 8 اس کی لیئرز ہیں. ٹھیک ہے, وہ لیئرز کیسی ہیں کہ یہ تو جو اوپر فرنٹ والا ہے یہ تو بالکل پین ٹول سے بنا گیا ہے. ٹھیک ہے, نیچے اور ابھی بالکل یہ اس کی نہ کوئی آؤٹ لائن ہے, یہ بھی ڈیزائن بنانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, یہ اس میں یعنی کہ سمجھیں کہ ایک ڈبل محنت ہوتی ہے اس پہ. پھر نیچے وہ بلیک کے ساتھ جوڑ کے دوبارہ اوپر آنا, تو اس میں تھوڑا سا پھر مشکل پیش ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور ادھر پھر ایسے ادھر بھی آ جاتے ہیں. ادھر بھی یہی لیئرز ہیں اس کی. یہ ایک ہے, یہ پھر ڈبل کلک کر کے کاپی کیا ہے ہم نے. اس میں بھی دیکھیں یہ بھی وہی آ رہا ہے. یہ ایک 3D کی طرح یہ بھی لوگو ہے. نیچے اس کا جو شیڈو ہے ماشاءاللہ وہ بہت ہی خوبصورت ہے. ٹھیک ہے, اور اس کی کلر جو اسکیم ہے وہ بہت خوبصورت ہے. اور باقی یعنی کہ اس طرح لگ رہا ہے کہ جیسے وہ نیچے شیڈو کیے گئے ہیں. یہ آپ دیکھیں نا, جو لفظ بھی لکھے ہوئے ہیں پھر نیچے شیڈو کی طرح نظر آ رہے ہیں. وہ ایسا لگتا ہے جیسے یعنی کہ شیڈو گھومے ہوا ہے. یہ بھی دیکھیں, یہ بھی ماشاءاللہ خوبصورت سا فلیئر ہے. اس کے بیک گراؤنڈ کے پیچھے جو ہے وہ شیڈو ہے. اوپر شیڈو اس میں زیادہ نیچے نہیں کیا اس میں, اور اوپر اس کا زیادہ شیڈو نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے, نیچے آپ لوگ اگر دیکھیں تو اتنا نیچے نہیں نظر آ رہا. اور باقی یہ بھی ایک ہے, یہ بھی بالکل اسی طرح ہے. ادھر یہ فانوس ہیں, یہ لگائے گئے ہیں, اور اسی طرح کام ہوتا ہے. میں آپ کو تھوڑا سا اس کا آئیڈیا بتا دیتا ہوں. یہ اس طرح کی یعنی کہ چیزیں ہوتی ہیں. اب یہ دیکھیں گولڈن میں بھی ہے, چمک بھی رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ بھی خوبصورت ہے. وہ بھی یعنی کہ سب سے زیادہ پوسٹر کے اندر خوبصورتی دیکھی جاتی ہے. یہ دیکھیں یہ بھی اچھا ہے ماشاءاللہ. یہ اسلامک ہے. یہ دیکھیں جہاں اکثر پوسٹر میں ہمیں زیادہ نظر آ رہے ہوتے ہیں تو پھر وہ ہم سوچتے ہیں کہ ایک ہی بنا کے پھر کاپی پیسٹ کرنا اور پھر اوپر اینگلز کو سیٹ کرنا. وہ اس پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. یہ بھی اس میں دیکھیں یہ بھی خوبصورت ہے. یہ بھی اکثر جگہوں میں استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, باقی یہ بھی اسی طرح ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ بھی ہے. یہ بھی انہی ٹولوں سے بنتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہ ایسا لگ رہا ہے جیسے یعنی پیچھے سے اس کا شیڈو ہے. اگر میں اس کا 3D میں یہ پھر آ جاتے ہیں, وہی جو ابھی یہ نہیں کہ آئے تھے. یہ دیکھیں پیچھے اس کا شیڈو ہے لیکن ہمیں نظر نہیں آ رہا. اچھا جی, ابھی یہ ہمارا سافٹ ویئر بھی انسٹال ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, اچھا انسٹال ہونے کے ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد اب کیا کرنا ہے کہ یہ ہمارا سافٹ ویئر تو ادھر آ گیا ہے. اب وہ میں بتا رہا ہے کہ 2009 پروفیشنل جنریٹنگ سافٹ ویئر ہے. اب میں کیا کرنا ہے, اس پہ ڈبل کلک کرنا ہے, سوری ماؤس کا رائٹ کلک کرنا ہے. رائٹ کلک کرنے کے بعد اوپن پہ کلک کریں گے آپ. اگر اوپن میں نہیں ہو رہا تو آپ پھر اس پہ ونر پہ کلک کرنے کے بعد ایکسٹریکٹ فائل, اور پھر وہی پھر آگے کیا ہوگا ایکسٹریکٹ فائل کرنے کے بعد وہ دیکھیں وہ آپ سے لے گا. آپ نے ڈیسک ٹاپ میں کلک کر کے اوکے کر دینا, کیونکہ میرا ہوا ہے تو میں دوبارہ نہیں کروں گا. ٹھیک ہے, اور
ٹھیک ہے. پھر ادھر سے آپ ڈیسکٹاپ میں اس کا آئکن دیں گے, پھر وہ آپ کو ایک اور فائل بنا دے گا. پھر آپ نے اس کے بعد اس فائل کو اوپن کریں گے تو وہ پھر انسٹال کی ایک فائل بنا دے گا. انسٹال کی فائل خود بخود ہی وہ ڈیسکٹاپ میں کر دے گا ادھر ہی. ٹھیک ہے, آپ لوگ اسے لوکیشن بتا دیں گے تو وہ ڈیسکٹاپ میں کر دے. پھر ڈیسکٹاپ میں اسی طرح کا ایک فولڈر آئے گا جیسے ادھر ہے. ہو سکتا ہے یا ہو سکتا ہے ڈائریکٹ یہی خود بخود ہی یہی آپ کا سافٹ ویئر ہی آ جائے. اکثر میں ہوتا ہے کیونکہ وہ اپنا ایک حساب ہوتا ہے, تو وہ اس میں پھر فولڈر کے اندر ہی وہ سافٹ ویئر آ جاتا ہے. پھر آپ فولڈر کھولیں گے اگر اس طرح آتا ہے, سافٹ ویئر کو باہر نکالنے کے بعد اس کا جو کاپی کوڈ ہوگا وہ اندر ہی ہوگا. وہ آپ کو کاپی کوڈ میں دے گا, آپ نے کوڈ وہ ادھر لگا دینا ہے اور وہ خود بخود آن ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ابھی میں اسے دوبارہ بند کر رہا ہوں اور میں ریفریش کروں گا. جب آپ کا ہو جائے سافٹ ویئر, اس میں یہ آپ نے خیال کرنا ہے کہ اس میں وہ ونڈو کریک آپ نے نہیں کرنی. ٹھیک ہے, وہ کریں گے پھر وہ ٹھیک نہیں ہوتا. تو سیٹ اپ آپ کریں گے جب ادھر آ جائے گا. سیٹ اپ کرنے کے بعد ڈبل کلک کریں گے, پھر نیکسٹ پہ چلے جائیں گے, پھر انسٹال, پھر فنش. بس پھر آپ کا انسٹال ہو گیا اور پھر ادھر ہی آ جائے گا. ادھر جب آئے گا سافٹ ویئر تو ایسے نہیں کھلے گا, یا ہو سکتا ہے جب فولڈرز میں آئے تو آپ نے ڈبل کلک کرنا ہے. ٹھیک ہے, پھر سیٹ اپ آئے گا, سیٹ اپ پہ کلک کریں, پھر ڈبل کلک دوبارہ کریں, پھر نیکسٹ آئے گا, پھر اس کے بعد نیکسٹ, پھر انسٹال, پھر فنش. پھر وہ کچھ دیر کا ٹائم مانگنے کے بعد وہ ادھر آ جائے گا. پھر آپ نے کیا کرنا ہے, اسے اوپن کرنا ہے پہلی بار اور دکھا دے گا ڈیسکٹاپ اور آئیکن جو ادھر میں نے بتا دیا ہے آپ کو. تو اس کے بعد آپ نے وہ سافٹ ویئر ختم کرنے کے بعد لیپ ٹاپ کو وہ جو پرانے فولڈرز ہیں انہیں ڈیلیٹ کرنے کے بعد لیپ ٹاپ کو ریسٹارٹ کریں, ریسائیکل بن میں جائیں, ادھر سے بھی ریسٹارٹ کریں ہر چیز. اور پھر اس کے بعد جی آپ اسے جا کے دوبارہ سافٹ ویئر کو اوپن کریں. اب وہ اس طرح جب آ جائے گا تو میں آپ کو ڈائریکٹ اوپن کر کے دکھا رہا ہوں کیونکہ میرے پاس ہے. اسی طرح ہی وہ آئے گا اور آپ نے اوپن کرنا ہے. اور دیکھیں جو چیز ہمیں ادھر بتا رہا تھا وہی چیز ہی آئی ہے اس پہ. یہ دیکھیں یہ اسی طرح اوپن ہے, ادھر ہی دیکھ رہی ہے اسی طرح ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں وہ اوپن ہماری فائل ہو گئی ہے. میرے پاس پہلے تھا تو اس لیے ہو گیا. تو آپ جو اوکے کریں گے نیکسٹ, یہ زوم ہو کے آپ کے پاس آ جائے گا. ٹھیک ہے, پھر آپ نے ان آپشن میں زیادہ نہیں جانا. ابھی آپ نے اسے 2-3 بار بند کر کے دوبارہ بھی چلانا ہے. ٹھیک ہے, تاکہ وہ جو انسٹالنگ ہے وہ جو کیونکہ ونڈو کریک ہو جاتی ہے تو کریک نہیں ہونے دینا ہم نے. ٹھیک ہے, 2-3 بار جب دوبارہ ریسٹارٹ کر کے دوبارہ چلائیں گے تو وہ سافٹ ویئر ایڈجسٹ ہو جائے گا آپ کا. پھر اس کے بعد پیج آپ کو اوپن ہوگا. ٹھیک ہے, تو اس میں ابھی آپ نے تھوڑی دیر احتیاط کرنی ہے کہ کسی فاؤنٹ پہ نہیں جانا کل تک. ٹھیک ہے, اور باقی یہ بالکل سیم اسی طرح ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی اتنا نہیں ہے جی. یہ بھی اس کے فاؤنٹس ہوں گے ادھر, وہ ہم دیکھیں گے کل انشاءاللہ. اور امپورٹ پیج میں جو بھی ہو وہ چیزیں آپ نے دیکھنی ہے ڈیسکٹاپ میں. ٹھیک ہے, وہی چیزیں یعنی آپ نے پھر دیکھنی ہے. اور بالکل بھی اسی طرح آگے سیم ہی کام ہوتے جائیں گے. 2-3 بار آپ دوبارہ بند کر کے چلائیں گے. میں ایک بار دوبارہ کلوز کر کے لیپ ٹاپ کو ریفریش کروں گا اور دوبارہ میں اوپن کروں گا. ابھی تھوڑا سا ہم ویٹ کرتے ہیں اس پہ. جیسے یہ انسٹال ہو جائے تو اس کے بعد ہم آگے کریں گے. یہ تھوڑا سا ٹائم لے سکتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, ہم تھوڑا سا ویٹ کر لیتے ہیں اس پہ. یہ بھی بالکل وہی سیم طریقہ ہے. ٹھیک ہے, جیسے وہ ہمیں بتا رہا تھا بالکل ویسا ہی ہے. ابھی دیکھیں ہم نے وہی چیزیں کھولی ہیں جو ادھر آئی تھی. یہ
हाँ जी, ये देखें, ये बिल्कुल वही तरीका हो गया। ठीक है, आज जो हमने किए हैं उसके 2 तरीके किए हैं, कल इसका तीसरा तरीका करेंगे इंशाल्लाह। और अभी आप इसे डाउनलोड करें, फिर इंस्टॉल करें, फिर डेस्कटॉप में फाइलों को लाएं, और इसका जो चीज़ समझना है वो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं। ठीक है, अगर किसी किस्म का कोई मसला हो डाउनलोड में या इंस्टॉल में तो वो आप लोग ज़रूर बताएं। ठीक है, मैं इंशाल्लाह उसका भी अगली क्लास में हल बता दूंगा। अगली क्लास में इंशाल्लाह टाइपिंग शुरू करेंगे और जो लफ्ज़ लिखते हैं उन्हें सीखेंगे और बेसिक प्रैक्टिस भी करेंगे इंशाल्लाह। तो बिल्कुल मैंने आपको डाउनलोड का तरीका बता दिया, इसी तरह ही इंशाल्लाह ये डाउनलोड होगा। तो उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आज की क्लास आप लोगों को समझ आ गई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और कमेंट में जो चीज़ समझना है वो ज़रूर पूछें। ठीक है जी, जज़ाकल्लाहु खैरा। अगली क्लास का इंतज़ार करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।